تیسرا ایک سوال آیا جی، آپ کا اصل مقصد اور مشن کیا ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں جب بھی سیاست کا زمانہ آتا ہے کہتے ہیں یہ لوگ اب سیاست میں اٹھیں گے، لیکن ہم ایسی سیاست پہ لعنت بھیجتے ہیں جو صبح اور کو اور شام اور کو، صحیح، اور نہ ہی ہم سیاست کو اچھا سمجھتے ہیں، نہ ہی دین میں ایسی سیاست ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مادیت کے چکر میں، کچھ کہتے ہیں کہ یہ نبوت کے چکر میں. صحیح. حضور پاک کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، اور جو بھی دعویٰ کرے گا ہمارے نزدیک وہ کافر ہے. رہا سوال کچھ لوگ کہتے ہیں یہ مہدیت کے چکر میں، اور ہم کہتے ہیں کہ مہدیت جس کو اللہ دے گا وہی مہدی ہوگا، ورنہ جو خود ساختہ ہوگا وہ ذلیل ہی ہوگا، اور ایسے ذلیل ہو کے چلے گئے. ہم نے یہی راز پایا، میں نہیں کہتا، پوری دنیا میں لوگ کہتے ہیں جو مسلمان مشائخ ہیں وہ کہتے ہیں کہ مہدی علیہ السلام آ چکے ہیں، بے شک. اور ہمارے نزدیک جس طرح حضور پاک کی پشت پہ مور نبوت تھی، جس کی پشت پہ مور مہدیت ہوگی کلمے کے ساتھ، ہم اس کو مانیں گے خواہ وہ کوئی بھی ہو.